جی تو گائز میرے پیچھے موجود ہے جی کسک فورٹ کا بورڈ، سائن بورڈ ہے، اور یہاں سے چند ہی کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے کسک فورٹ۔ چلیں نیکسٹ انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے کسک فورٹ، اور یہ میرے پیچھے گاؤں ہے جی وٹلی، تو اس کا آج میں نے آپ کو تھوڑا بہت ریویو دینا ہے۔ تو چلتے ہیں آگے، گاؤں کا اندرونی ویو، گلیاں وغیرہ تھوڑی سی دکھاتے ہیں، سائڈ ویو دکھائیں گے آپ کو۔ تو یہاں پہ ایک ریسنٹلی ایک حادثہ ہوا تھا، اسکول کی بلڈنگ ڈیمولش ہوئی ہے، حادثے کا سبب بنی ہے، اس کا ویو بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو چلیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، چلیں ہم اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارا آج کا دن بہت اچھا گزارے، اور بہت ہی اچھا گزارے، اور ہر بڑے حادثات سے بچائے رکھے، آمین۔ آج کی ہماری ویڈیو کا مین مقصد تو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ آج ہم ایک تحصیل سیدن شاہ ڈسٹرکٹ چکوال کے ایک ایسے گاؤں کا وزٹ کرنے جا رہے ہیں کہ جو کہ ایک بہت ہی پیارا اور دلکش مناظر سے بھرا ہوا ہے، اور ایک پہاڑ کی چوٹی پہ واقع ہے جس کا نام وٹلی گاؤں ہے۔ تو ہم یہ ایسا ایسا منحالہ گاؤں سے گزر رہے ہیں، دیکھ کے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت درخت ہے، بورڈ کا درخت ہے، اور کافی قدیمی لگ رہا ہے۔ یہاں اس ایریے کی یہ خصوصیت ہے کہ اس ایریے میں آپ جہاں بھی جائیں گے تو ایک بورڈ کا درخت لازمی ملے گا ہر گاؤں میں۔ تو یہ یہاں کے ہرے بھرے کھیت ہیں، تھوڑے بہت جنگلات ہیں۔ تو ہم بس تقریباً وٹلی کے قریب پہنچنے والے ہیں، یہ وٹلی کے جنگلات ہیں، اس ایریا کو کہا جاتا ہے جی سٹون گارڈن۔ یہاں پہ آپ کو دیسی زیتون کا درخت ملیں گے جو کہ بہت ہی وسیع رقبے پہ پھیلا ہوا ہے، اور کافی سرسبز ایریا ہے۔ اگر ہم واپسی پہ اسی راستے سے اگر آتے ہیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو یہاں کا یہ جو سٹون گارڈن ہے، یہ اس کا اندرونی ویو بھی دکھاتے ہیں، لیکن ہمیں کوئی ٹریک نظر نہیں آ رہا ہے اس کے اندر۔ ویسے تو سائن بورڈ وغیرہ تو ادھر ہر چوک میں لگے ہوئے ہیں سٹون گارڈن، لیکن بہت ہی پیارا ایریا ہے، بہت ہی پیارا ویو ہے، اور پرسکون ایریا، کوئی شور شرابہ نہیں ہے۔ تو بہت ہی وسیع ایریا پہ یہ پھیلا ہوا ہے۔ تو اگر آپ لوگ آئیں تو ضرور وزٹ کریں اس ایریا کا، راستہ بھی ماشاءاللہ اچھا ہے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ کلیم، اور ہم جا رہے ہیں جی وٹلی گاؤں کی طرف۔ تو یہ بس ہم آہستہ آہستہ گاؤں کے قریب پہنچ گئے ہیں، لگتا ہے مقامی قبرستان پہ پہنچ گئے ہیں۔ یہاں سے ایک راستہ کسک فورٹ کو جا رہا ہے اور دوسرا گاؤں کی طرف انٹر ہو رہا ہے۔ تو ہم فی الحال تو جا رہے ہیں گاؤں کے اندر، آپ کو تھوڑا بہت اندر کا ویو دکھاتے ہیں، گلیاں دکھاتے ہیں گاؤں کی۔ تو مجھے پرسنلی یہ ایریا بہت زیادہ پسند ہے، ایک پہاڑ کے اوپر گاؤں واقع، اور کافی ہائٹ پہ ہے، لیکن مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے اس کی کتنی ہائٹ ہوگی، سی لیول کتنا ہوگا۔ یہ یہاں کی جنازہ گاہ ہے، اور حسب معمول بورڈ کا درخت بھی نظر آ گیا ہوگا آپ کو۔ تو یہ کافی بھیانک قسم کی چڑھائی ہے جی، اور بڑا محتاط ہو گئے یہاں سے ہم جا رہے ہیں۔ تو یہ آگے جی گاؤں کا اندرونی، یہ وٹلی گاؤں ہے جی ڈسٹرکٹ چکوال کا، اور تحصیل سیدن شاہ کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، بہت ہی پیاری لوکیشن پہ ہے، سراؤنڈنگ سارے جنگلات ہیں، اور وزٹنگ پوائنٹ ہے بہت پیارا سا۔ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اور مزید سے اچھے ویو دکھائیں۔ آپ نے میرے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اور کمنٹس سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی ہے، یہاں کے مناظر کیسے لگے ہیں۔ تو چلتے ہیں، ہمارا تھوڑا سا واپسی کا سفر سٹارٹ ہو گیا، آپ کو مزید تھوڑے سے اور لوکیشن دکھاتے ہیں۔ السلام علیکم، آج میں موضوع پہنچا ہوں جی وٹلی، اور آج آپ کو ہم تھوڑا سا ویو دکھائیں گے گاؤں کے بارے میں، اور یہ گاؤں میں واقع کی گورنمنٹ کا سکول تھا جو ریسنٹلی بارشوں کی وجہ سے سارا کے سارا جو ہے نا وہ ان کی جو انسٹالمنٹ تھی یا بلڈنگ تھی وہ ساری کی ساری بیٹھ گئی ہے۔ تو یہ تھا اصل میں پہاڑ کی ایک چوٹی پہ گاؤں واقع ہے، آپ کو آگے چل کی ویڈیو میں دکھاتے ہیں گاؤں کا اندرونی ویو۔ اور یہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، شکر ہے الحمدللہ بچے وغیرہ نہیں تھے اس دن، تو بچ گئے ہیں کافی۔ تو چلیں آگے بڑھتے ہیں، آپ کو اور مزید دکھاتے ہیں۔ بھئی یہاں کا تو بہت ہی برا حال ہے، مقامی لوگوں نے ہمیں منع کیا کہ آپ اندر نہیں جا سکتے، اس کی اسیسمنٹ جو ہے نا وہ منع ہے۔ اچھا، یہ کسک فورٹ کا تھوڑا سا ویو آپ کو دکھایا ہے میں نے، وہ سامنے اسکول کی بلڈنگ کے اوپر آپ تھوڑا سا دیکھیں نا، تو آپ کو کسک فورٹ نظر آ رہا ہوگا۔ تو
تو یہ ہے جی وہ اسکول جس کا میں نے آپ کو ذکر کیا تھا ویڈیو میں، تو بہت ہی برا حال ہے، یہ راستہ سارا تقریباً ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے، بیٹھ گیا ہے، جا بجا آپ کو نا دراڑیں نظر آئیں گی۔ ایک نیچے وہ بڑا سا درخت ہے، اور اس سے نیچے ایک لیک بھی ہے اور آبشار بھی ہے، لیکن وہاں جانا تھوڑا سا مشکل ہے، تو تھوڑی سی ٹائم کی کمی ہے، نیکسٹ کبھی یہاں کا چکر ہوا تو ضرور آپ کو وہ بھی وزٹ کروائیں گے۔ تو ابھی ہم واپسی کی طرف روان دوائیں، رستے میں اور بہت سی جگہیں ہیں، آپ کو انشاءاللہ وہ بھی دکھاتے ہیں، مناظر دکھاتے ہیں، اور اسی رستے سے ہم واپس جا رہے ہیں۔ یہ تھوڑا سا یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ بھی تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ چکوال کی باؤنڈری ہے، اور اس سے نیچے سارے کا سارا ڈسٹرکٹ جہلم ہے، اور انتہائی ہائیسٹ پیک ہے، یہ بھی ہائیسٹ ایریا کہہ سکتے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ آپ دیکھیں گے کتنے زبردست لینڈسکیپ ہے اور کتنے پیارے مناظر ہیں یہ گاؤں کے۔ اپنی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اچھی ایفرٹ کر رہا ہوں، اپنی ذہن کے مطابق، اپنی ہمت کے مطابق اچھی سے اچھی ویڈیو بنا رہا ہوں، لیکن آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتائیں تاکہ میں اس میں مزید بہتری لا سکوں، اور آپ کو ایریا کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، اور آئندہ آنے والے وقتوں میں آپ کو مزید اس سے بھی اچھے ایریا آپ کو ایکسپلور کریں گے، مل کے کریں گے، تو آپ نے مجھے دعوت ضرور دینی ہے۔ اور یہ ہے جی کسک فورٹ کا چھوٹا سا سائن بورڈ ہے، تو یہاں سے چند کلومیٹر کے ڈسٹینس پہ۔ اچھا، آپ کو ڈسٹرکٹ چکوال کی ہائیسٹ پیک نظر آ رہی ہوگی، وہ کرنگل ہے۔ یہ اکثر آپ جب یہ اس ایریے میں آپ آئیں گے یا میں وزٹ کروں گا تو یہ آپ کو ضرور دیکھنے کو ملے گی، اور بہت ہی پیارا سا ویو اس کا نظر آ رہا ہے۔ تو ہم نالا گاؤں کی طرف رواں دواں ہیں، اور یہ اسٹون گارڈن کے آئی تھنک قریب پہنچ گئے ہیں، تو آنے والے وقتوں میں مزید آپ کو میں یہ ایریا ڈسکور کروں گا اور آپ دیکھیں گے، اور آپ نے مجھے ضرور، آپ کی داد چاہیے، آپ کی محبت چاہیے۔ تو بہت سادہ سے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں اس ایریے کے، اور میں کہتا ہوں کہ جانا یہ ایریا بہت ہی پیارا ہے۔ یہ اسٹون گارڈن کا آ گیا ہے جی سائن بورڈ، اور یہ میرے لیفٹ ہینڈ پہ اسٹون گارڈن ہے، دیکھنے کو تو بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی پیارا ویو ہے اس کا، لیکن جو ہے نا اس کے اندر اگر ٹریک ہوتے، کوئی بیٹھنے کی جگہ ہوتی، سیٹنگ وغیرہ کی، تو کیا ہی بات ہے۔ چلیں میں گورنمنٹ سے یا پنجاب گورنمنٹ ٹورزم والوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا سا اس کے اندر آپ خرچہ کریں اور پکنک اسپاٹ بنائیں اسے۔ تو یہ ہم ایسا ایسا رواں دوائیں جی واپسی کی جانب، اور دیکھیں کتنا خوبصورت یہ گرین ایریا ہے، فیلڈ ہے۔ شکار کے لیے اور کیمپنگ کے لیے بہت ہی موزوں جگہ ہے جی، اور سردی بھی بہت زیادہ ہے یہاں پہ، ہوا بہت زیادہ تیز ہے، اور آپ کو تھوڑی بہت شور بھی آ رہی ہوگی، لیکن میں معذرت خواہ ہوں۔ تو میرا اور آپ کا سفر بس یہیں تک، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تو ضرور میرے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، تو ضرور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ آپ میرے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اوکے، تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔